वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। या सूरज की शुआएं उस पर पड़ती है तो वो पानी भाप बन करके उड़ जाता है। हैरत की बात यह है कि जब सूरज और चांद इतने ताकतवर करार दिए गए कि जो मिट्टी पत्थर से टूट गई, जो पत्थर आग से टुकड़े टुकड़े हो गया, जो आग पानी से जल बुझ गई, और पानी को फिर सूरज हवा में बादल बनाकर ले उड़ा और चांद ने मद्द जज्र के जरिए से उसको इधर से उधर अथल पथल कर दिया, तो लोगों की राय इस पर आकर टिक गई कि दुनिया में चांद और सूरज से ज्यादा कोई ताकतवर नहीं है। इसलिए लोग उसके आगे हाथ जोड़ने लगे। मेरे अल्लाह ने फरमाया, हबीब दुनिया तो इसे ताकतवर मान रही है, एक को तोड़ करके बता दे और एक को वापस बुला करके बता दे कि इनकी ताकत नहीं है, ताकत तो मेरे अंदर है। लेकिन जब उसको ताकतवर समझा तो लोगों ने उसके आगे हाथ जोड़ लिए। तो जब आप वापस एक को बुलाओगे और एक को टुकड़े करोगे तो लोग तुम्हें खुदा कहेंगे। तो फिर एक काम करो, फिर आप ये भी कह दो, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, कि मैं तो तुम जैसा एक इंसान हूं, ताकि लोग तुम्हें खुदा न कहे। क्योंकि वो तो ये बात नहीं कहेंगे ना, तो ये बात महबूब आपको करनी है। तो अल्लाह ने गोया के वहदानियत की लाज रखने के लिए अपने महबूब से कहलवाया कि आप कह दे, आप अपने आप को कह दे बशर, ताकि अकीदा वहदानियत रह जाए। तो अकीदा तौहीद को बचाने के लिए महबूब को कहा, महबूब मैं नहीं कहूंगा, आप कह दे कि मैं तुम जैसा बशर हूं, ताकि लोग आपको खुदा न समझे। लेकिन लोग ये भी न समझे कि अपनी तरह हैं, क्योंकि अगर अपनी तरह होते तो इशारे से चांद टुकड़े न होता और इशारे से सूरज न पलटता। तो ये तो उन लोगों ने देख ही लिया है, तो ना अपनी तरह बशर समझेंगे ना खुदा समझेंगे, आपका जो मर्तबा है उसके मुताबिक। लेकिन कुछ बदअकल ऐसे भी पैदा हो गए, ये सब बयान भी करते हैं, फिर कहते हैं हमारी तरह। इस पर तो बहुत मर्तबा बातें हो चुकी है, गुफ्तगू हो चुकी है, वो नहीं कहना, मैं सिर्फ तमहीद अर्ज कर रहा हूं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में नमरूद का दौर था और बहुत उसकी जो वो शान शौकत दौलत शोहरत सब कुछ थी। उसने जुल्म किया तो अल्लाह ने उसके जुल्म का खात्मा करने का ऐलान किया इस तरह से कि उसको अल्लाह ने ख्वाब दिखाया और उसने ख्वाब देखा कि एक सितारा तुलू होता है और वो सितारे के आगे रोशनियां और नूरानियत जो मसनूई थी वो सब मान पड़ जाती है। हैरत की बात यह है कि वो अपने आप को खुदा कहता है, लेकिन अपना ख्वाब वो नजूमियों से पूछता है कि मेरे ख्वाब की ताबीर क्या है। देखा, यानी इतना बड़ा उल्लू था उसके, बल्कि उस बदबख्त को इतनी भी इसकी हैसियत नहीं कि वो अपने ख्वाब की ताबीर ही मालूम कर सके। उसको इतनी भी उसकी हैसियत नहीं, इतना भी उसके पास इल्म नहीं था कि वो अपने ख्वाब की ताबीर खुद मालूम कर सके। तो उसने नजूमियों से कहा कि मुझे बताओ मेरे ख्वाब की ताबीर क्या है। और नजूमियों ने बताया कि तेरे ख्वाब की ताबीर ये है कि तेरी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होगा और वो जो है तेरी सल्तनत का खात्मे का जरिया बनेगा। याद हमेशा रखना कि जब भी हुकूमतों ने खुदा को चैलेंज किया है तो अल्लाह ने फिर उसके खात्मे के लिए गैब से असबाब पैदा किए, क्योंकि असल हुकूमत अल्लाह ही की है। इसलिए हुक्मरानों को चाहिए कि वो अपनी औकात में रहे, अल्लाह को ना भूलें। क्योंकि जब भी अल्लाह के बंदों पे जुल्म होता है तो फिर अल्लाह ऐसी जगह जगह से शख्सियत को खड़ा करता है जहां पर इंसान का गुमान भी नहीं जाता। उसने कहा, अच्छा अगर मेरी सल्तनत का कोई खात्मा करने वाला पैदा होगा तो मैं बच्चे पैदा ही नहीं होने दूंगा। आजकल भी लोगों का ख्याल ये है, बच्चे पैदा मत होने दो। नमरूद के चाहने से नहीं हुआ तो तुम्हारे चाहने से होगा। बच्चे पैदा मत होने दो, लगाओ किसी भी तरह से पाबंदियां। अल्लाह ने जिसकी पैदाइश लिख दी है वो तुम्हारे घर में भी पैदा होकर रहेगा, वो तुम्हारी निगाहों में भी पैदा होकर के रहेगा। अब मुसलमानों को चाहिए कि वो बच्चों पे रोक न लगाएं,
ایسے ایسے شیطان آتے ہیں بہکانے کے لیے، اتنے بچے ہوں گے، رکھو گے کہاں؟ پڑھائی کیسے کرو گے؟ کھلاؤ گے کیا؟ تم نے کھلانا ہے، تم نے رکھنا ہے۔ جس خدا نے اتنی بڑی زمین بنائی ہے، کس کے لیے بنائی؟ جناتوں کے لیے تو نہیں، انسانوں کے لیے بنائی۔ اور ہم پیدا ہوئے، اللہ نے ہمارے لیے انتظام کر دیا، تو ان کے لیے نہ کرے گا؟ ارے بچہ پیدا ہونے کے بعد گھر میں رہتا ہے نا، پیدا ہونے سے پہلے تو وہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے۔ بتاؤ ماں کے پیٹ میں رکھنا کہ انسان کے بس کی بات ہے؟ تو جو خدا ماں کے اتنے سے پیٹ میں ایک بچے کے لیے جگہ بنا دیتا ہے، تو کیا وہ زمین کے اوپر بچے کے لیے جگہ نہیں بنائے گا؟ کہاں اتنا بڑا بچہ، اتنا سا ماں کا پیٹ۔ ارے بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو کیا یقین بھی ہوتا ہے کہ یہ پیٹ سے آیا ہے؟ کبھی بچہ بھی تو دیکھو، 10 منٹ کا بچہ دیکھو، اور پیٹ پہ غور کرو کہ اتنے سے پیٹ میں اتنا بڑا بچہ کیسے رہتا ہے۔ یہ میرے اللہ کی قدرت ہے، وہ رکھتا کیسے؟ اور ذرا جیسے رہتا ہے ذرا ویسے بچے کو کر کے دیکھو، زندہ نہ رہے۔ ماں کے پیٹ میں بچہ یوں حالت سجدہ میں رہتا ہے، سارے اعضاء کو موڑ کے سجدے میں رہتا ہے۔ ذرا بچے کو 2 منٹ سجدے میں رکھ کے دیکھو پھر کیا حال ہوگا۔ اب اگر ذرا ذہن حاضر ہے تو ذرا سا اور آگے بڑھ کے سن لیں۔ ماں کے پیٹ میں حالت سجدے میں ہوتا ہے، لیکن پیدا ہونے کے بعد اگر اس بچے کو آپ 2 منٹ سجدے میں رکھے، بچہ مر جائے گا، سانس نہ لے سکے گا۔ لیکن یہ میرے نبی کا معجزہ ہے، تمہارا بچہ پیدا ہو تو 2 منٹ سجدے میں تم رکھو تو سانس نہ لے سکے، مر جائے، اور مصطفیٰ جان رحمت نے پیدا ہو کر ہی سجدہ کر کے بتایا، نہ میں تم جیسا نہ تمہارے بچوں جیسا ہوں۔ حضور سجدہ کر رہے ہیں، یہ شان اللہ کی، میرے رب کی شان ہے۔ حضور کا پہلا معجزہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے زمین پہ آ کے بچے کو رکھو گے نا سجدے میں تو اس کی ناک دب جائے گی، سانس نہیں لے گا، وہ مر جائے گا۔ لیکن حضور نے سجدہ کیا، گویا کہ پیدا ہو کر بھی یہ شعور جانتے ہیں، ہاں شعور ہے، جانتے ہیں کہ ناک سجدے میں کس پوزیشن پہ رکھنی چاہیے۔ اسی لیے تو میرے امام نے کہا، گود میں حالت شباب، حال شباب کچھ نہ پوچھ۔ گود میں حالت شباب، حال شباب، ارے بچپنے میں وہ جوانوں کی طرح ہے تو وہ جوانی میں کیسے ہوں گے، اس کا تو کوئی بیان ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ میرے نبی کا معجزہ علیہ الصلوۃ والسلام۔ بہرحال گفتگو بہت دور نہ نکلے، شارٹ کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ مجھے تو فلسفہ قربانی تک کا سفر ابھی آپ کو طے کرانا ہے اور خود بھی طے کرنا ہے کہ قربانی کا فلسفہ کیا ہے، کیسے قربانی ہوئی۔ اور آپ لوگ سنتے ہیں ایمان تازہ ہوتا ہے۔ بہت شارٹ میں نکلنا چاہتا ہوں۔ تو جناب ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے یہ کہا گیا کہ بچے پیدا نہیں ہونے دیں گے، اور وہ اعلان ہو گیا کہ سب الگ رہیں مرد عورتوں سے۔ بھئی جس کی حکومت ہے اس کی تو چلتی ہی ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ابا جان حضرت تارق جو تھے، ابراہیم علیہ السلام ماں کے پیٹ میں آ چکے تھے۔ یہ سام بن نوح کی اولاد میں سے ہیں، حضرت تارق ابن ناخور ان کا نام ہے۔ اور یہ جو لوگوں میں مشہور ہے کہ آزر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ تھا، یہ غلط ہے۔ آزر چچا تھا، باپ نہیں تھا، اس لیے کہ نبی کا باپ مشرک نہیں ہوتا اور نہ نبی کی ماں مشرک ہوتی ہے۔ میں نے جمعہ میں بھی اس بات کو بیان کیا، اس لیے مشرک نہیں ہوتی چونکہ جمعہ کے اور رات کے لوگ الگ الگ ہیں، اس لیے اشارہ دینا چاہتا ہوں، کیونکہ لوگ مضمون بھی لکھتے ہیں اخبارات میں نے دیکھا کہ مضمون بھی لکھا تو لوگوں کو مغالطہ ہوا کہ قرآن میں آزر کے لیے ابا آیا ہے، تو وہ ابا سے غلطی کھا کر لوگوں نے کہا کہ یہ باپ تھا اس لیے ابا آیا ہے۔ لیکن آپ دیکھیں تو انگریزی کا بھی یہ قاعدہ ہے کہ فوفا کے لیے، ماموں کے لیے، چچا کے لیے، بڑے ابا کے لیے، سب کے لیے ایک ہی لفظ بولا جاتا ہے، انکل۔ انکل بولتے ہیں تو اس سے چچا بھی مراد لیتے ہیں، ماموں بھی مراد لیتے ہیں اور پھوفا بھی مراد لیتے ہیں، انکل۔ ایسے ہی عربی میں جہاں ابا آتا ہے تو اس سے مراد چچا بھی لیتے ہیں
اور اب باپ بھی لیتے ہیں اور دادا بھی لیتے ہیں، تب ترجمہ کرنے والے کی ہوش مندی پہ ہے کہ یہ کتنا پڑھا لکھا ہے، کہیں یہ جاہل تو نہیں ہے۔ تو اس لیے جب انگریزی کو آپ مان لیتے ہیں کہ ایک انکل، چچا، ماموں اور بڑے ابا پر بھی بولا جا سکتا ہے، اچھا لگا پھوپھا ہو پر تو بھی، لائک کر تو کے پھر آگے ابا کے لیے شیئر ضرور کر دینا۔ اللہ حافظ۔